अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तहरीम फ़ातिमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। इमरान खान ने एक और आर्टिकल लिखा है और खान साहब का ये वाला आर्टिकल भी इंटरनेशनल मीडिया ने पब्लिश किया है। इससे पहले भी खान साहब ने एक आर्टिकल लिखा था और वो भी इंटरनेशनल मीडिया ने पब्लिश किया, जिस पर बहुत ज़्यादा वावेला मचाया गया था। अगर पाकिस्तान की मीडिया की बात करें कि ये पाकिस्तान की मीडिया जो है वो क्यों नहीं पब्लिश करती, तो पाकिस्तान का मीडिया खुद पाबंद है, पाबंदी आयद की गई है। खान साहब के नाम लेने पर पाबंदी लगाई गई थी, तो फिर वो तो खान साहब ने लिखा हुआ है, जो खान साहब और उनकी पार्टी पर बीतती है वो उस आर्टिकल में लिखा गया है। तो किस तरह पाकिस्तानी मीडिया ये शाया कर सकता है। तो वहाँ के वक्त के मुताबिक इंटरनेशनल मीडिया ने इसको जब पब्लिश किया है, तो शाम 5:30 बजे ये पब्लिश हुआ है। 2 मई 2024 को ये पब्लिश किया गया है। दी टेलीग्राफ है, लंदन बेस्ड एक न्यूज़पेपर है, उसने इसको पब्लिश किया है। और डेली टेलीग्राफ है जिसने खान साहब के आर्टिकल को शाया किया, छापा है। और ये जो टेलीग्राफ है ये 1855 से काम कर रहा है, तकरीबन कोई 200 साल से ये काम कर रहा है। तो खान साहब ने उस आर्टिकल में सारी की सारी बातें लिख दी हैं जो खान साहब के साथ जेल में हो रही हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किया जा रहा है, पाकिस्तान की सियासत में हो रहा है। तो ये जब से आर्टिकल पब्लिश हुआ है, खान साहब की मकबूलियत में मज़ीद इजाफा हो चुका है और पूरी दुनिया में ये आर्टिकल पर इस आर्टिकल को पजीराई मिल रही है। तो जो इस आर्टिकल की हेडलाइन है वो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, उसमें वो किस तरह की आर्टिकल जो हेडलाइन है वो लिखी गई है। ऑल दैट्स लेफ्ट फॉर देम नाउ इज टू मर्डर मी बट आई एम नॉट अफ्रेड टू डाई। ये हेडलाइन लिखी गई है उस आर्टिकल की कि मतलब अब इनके पास जो कुछ बचा कुछ है सब कुछ इन लोगों ने कर लिया है। जहाँ जिस हद तक ये लोग जा सकते थे इन लोगों ने वो अपनी हर हरबा इस्तेमाल किया है, लेकिन अब ये लोग मुझे कत्ल कर सकते हैं, मुझे मार सकते हैं, लेकिन मैं मौत से नहीं डरता। ये हेडलाइन है जो खान साहब ने आर्टिकल लिखा है। तो हेडलाइन थी, आर्टिकल के अंदर जो खान साहब ने बात की है उसको ट्रांसलेट करके मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ कि क्या लिखा गया है। सबसे पहले खान साहब लिखते हैं, आज पाकिस्तान और उसकी आवाम एक दूसरे के सामने खड़ी है। तकरीबन 2 साल पहले मेरी हुकूमत को एक इंजीनियर्ड तरीके से वोट ऑफ लो कॉन्फिडेंस के ज़रिए गिराया गया और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर एक नई हुकूमत वजूद में आई। यानी कि पीडीएम के दौर की बात कर रहे हैं, वो जो पूरा का पूरा एक गेम चलाया गया रजीम चेंज ऑपरेशन का, उसकी बात की गई है। इसके बाद से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की बराह रास्त रहनुमाई में मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ने पाकिस्तान के सियासी माहौल से मेरी पार्टी के वजूद को ख़त्म करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया। ये तो आप सब लोग भी जानते हैं कि किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ पांव बांध कर उनको मैदान में फेंका गया था कि किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम ही सफ़े हस्ती से मिट जाए। लेकिन अवाम ने फिर इस चैलेंज को कबूल किया। जिस जिस तरह ये लोग कोशिश करते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैदान से बाहर किया जाए, अवाम ने हर जगह पर हर मुकाम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऊपर लाने की कोशिश की। मजीद लिखा, हमारा इंतखाबी निशान छिन गया, जुल्म किया गया, तशद्दुद किए गए और बहुत सारा जो तरीक़ेकार हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किए गए। लेकिन फ़ौज और उसकी कठपुतलियों के तौर पर काम करने वाले बेख्तियार सिविलियन क़यादत ये सब कुछ करने के बावजूद कामयाब नहीं हो सकी। 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान में आम इंतखाबात हुए और इन आम इंतखाबात ने इनके मंसूबे पर पानी फेर दिया। वही बात कि आम इंतखाबात को वोटर टर्न आउट 60 से 70% था और कहा जाता था कि अगर इतना वोटर टर्न आउट हुआ तो पीएमएलएन वालों को 100 सीटें लेने में भी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। और ऐसा ही हुआ कि तारीख में इतनी आवाम कभी वोट डालने के लिए नहीं निकली जितनी 8 फरवरी को आवाम निकली थी। एक ऐसे मुल्क में जहां वोटरों की अक्सरियत पार्टी के निशान के ज़रिए रहनुमाई हासिल करती है, तो वहाँ पर हमारे पास बल्ले का निशान ही मौजूद नहीं था। मतलब कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका इंतखाबी निशान ही ले लिया गया था। जब एक पार्टी के पास इंतखाबी निशान ही नहीं था तो वोटर्स किसको जाकर वोट कास्ट करते। लेकिन उसके बावजूद वोटर्स जो हैं उन्होंने वो बाहर निकले, बल्कि वोटर्स एक दूसरे को जितने थे वो दूसरों को गाइड कर रहे थे कि ये हमारे हल्के का ये शख्स जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इसको हुमायत हासिल है, तो आपने इस पर जाकर अपनी मोहर लगानी है, इसको वोट कास्ट करना है। इंतखाबी निशान नहीं था, इसके बावजूद लोगों ने
آزاد امیدواروں کو جو پاکستان تحریک انصاف کی حمایت حاصل تھی، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے تھے، ان کو جا کر بڑے پیمانے پر باہر نکلے اور ان کو ووٹ کاسٹ کیا اور بھاری اکثریت میں ان کو ووٹ دیے، مختلف انتخابی نشانات کے اوپر ووٹ دیے گئے۔ وہی بات کہ جو آزاد امیدوار تھے، ڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس تھے، ان کے پاس مختلف انتخابی نشان تھے، کسی کو کس طرح کا بینگن نشان دیا گیا، کس طرح کسی کو کوئی ٹرانسفارمر دیا گیا، کسی کو چارپائی دی گئی، لیکن ان کو پاکستان تحریک انصاف کی حمایت حاصل تھی تو لوگوں نے باہر نکل کر ان کو ووٹ کاسٹ کیے، جسٹ کیا کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، عمران خان کی پارٹی کے ہیں۔ پاکستان کی عوام کی طرف سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ایجنڈے کے خلاف یہ نہ صرف ایک جمہوری انتقام تھا بلکہ عوام کی طرف سے قومی بے عزتی بھی تھی، بلکہ 9 مئی 2023 کے سرکاری بیانیے کو بھی مکمل طور پر مسترد کر دیا۔ ان انتخابات نے جس میں پاکستان تحریک انصاف کی حمایتوں پر، ہم جو پاکستان تحریک انصاف کے حامی تھے، ان پر جھوٹے الزامات لگائے گئے اور کریک ڈاؤن کیا گیا۔ انہوں نے فوجی تنصیبات پر حملہ کیا۔ یہ عمران خان نے سارا کا سارا اس آرٹیکل کے اندر لکھا ہے، مطلب کہ جو عمران خان کے ساتھ ہوا جب سے ان کی حکومت گرائی گئی تب سے لے کر اب تک ساری باتیں اس میں لکھ دی گئی، کس طرح ان کی پارٹی کے ساتھ ٹریٹ کیا گیا، نشان لے لیا گیا، ان کے کارکنان کے ساتھ کیا گیا، مختلف رہنماؤں کے ساتھ کیا گیا، اور اس کے بعد پھر یہ بھی بتایا، رزلٹ بھی بتایا کہ یہ کرنے کے بعد پھر بھی عوام پیچھے نہیں ہٹی، یہ رزلٹ سامنے آیا ہے۔ مزید عمران خان نے لکھا کہ بدقسمتی سے عوامی مینڈیٹ کو قبول کرنے کے بجائے فوجی اسٹیبلشمنٹ غیظ و غضب کی لپیٹ میں آ گئی اور ہارنے والوں کو اقتدار میں لانے کے لیے انتخابی نتائج میں رد و بدلی کر دی گئی، اور اس بات میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، یہ سب لوگوں کے سامنے ہے کہ کس طرح راتوں رات رزلٹ چینج کیا گیا، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹس تھے وہ جیت رہے تھے 5 بجے کے بعد، اور جب صبح اٹھ کر رزلٹ دیکھا تو سارے کے سارے رزلٹ ہی چینج تھے۔ حالیہ جو ضمنی انتخابات ہوئے ان میں بھی یہی صورتحال دیکھنے میں آئی، جس کے نتیجے میں آج پاکستان ایک خطرناک دوراہے پر کھڑا ہے۔ عوام نے ریاستی انتخابی سازشوں اور نہ صرف پاکستان تحریک انصاف قیادت بلکہ کارکنان کے جبر، قید بند اور اذیت کو مسترد کر دیا۔ مطلب پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کہتی ہے کہ ہم پر جو ظلم کیے گئے ہیں، ہمارے کارکنان پر جو ظلم کیا گیا ہے، جو کچھ ہوا ہے ہم اس کو مسترد کرتے ہیں۔ عسکری قیادت کو اس طرح کی تنقید کا نشانہ بنایا گیا جیسا اس سے پہلے ہماری تاریخ میں کبھی نہیں ہوا تھا، اور کھلے عام تنقید بھی ہوئی، اور جو حکومت ہے وہ اب جو موجودہ حکومت ہے وہ جسٹ ایک مذاق بن کے رہ گئی ہے۔ مزید عمران خان صاحب لکھتے ہیں اور پھر مزید ظلم ہوا اور مزید تشدد ہوا۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے اب لیڈی ورکرز کو دیکھ لیں کہ ان کو کب سے اریسٹ کیا ہوا ہے، ان کی ضمانت ہوتی ہے، ان کو دوبارہ پھر سے اریسٹ کر لیا جاتا ہے۔ تو یہ صرف اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ اس طرح ظلم نہیں ہوا جتنا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ ریاست کا رد عمل صرف پارٹی کارکنان پر نہیں ہوا بلکہ صحافیوں پر بھی ہوا، اور انسانی حقوق کے محافظوں پر بھی ظلم اور تشدد ہوتا رہا۔ یہ سب سے بڑی اگزامپل عمران ریاض خان ہے جو سینئر جرنلسٹ ہیں، ہم ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، اگر وہ بولتے تھے تو ان کو پکڑ لیا جاتا تھا، اور کافی عرصہ اور مہینوں وہ ان کو قید میں رکھا گیا، اور وہ بھی نامعلوم جگہ پر، اور پھر پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ وہ کس جگہ پر گئے ہیں، اور ان پر جو تشدد کیا گیا، اور جب وہ ان کو پکڑ کر لے کے گئے، جب پھر وہ منظر عام پر آئے تو ان کی حالت آپ سب لوگوں کے سامنے تھی کہ وہ ایک روانگی کے ساتھ بول نہیں سکتے تھے، اور جس حالت میں ان کو لے کر گئے تھے اور جس حالت میں وہ واپس آئے، واضح فرق آپ سب لوگوں کے سامنے تھا۔ وہ بات بھی خان صاحب نے اس میں لکھی کہ صرف کارکنان پر ظلم نہیں کیا گیا بلکہ وہ صحافی جو بات کرتے تھے ان کو بھی پکڑ لیا گیا، انسانی حقوق کے جو محافظ تھے ان پر بھی ظلم کیا گیا۔ اس کے بعد پھر سوشل میڈیا کے حوالے سے عمران خان نے بات کی، ایکس کا جو پلیٹ فارم ہے ٹویٹر، اس پر بھی انہوں نے کہا کہ مکمل پابندی لگا دی گئی تھی، سوشل میڈیا پر پابندیاں لگا دی گئی تھی کہ ان کو پتہ تھا کہ جو ہم کچھ کر رہے ہیں وہ پبلک نہ دیکھ لے۔ پھر انہوں نے آگے مزید عدلیہ پر آ کر بات کی اور کہا کہ عدلیہ کا جو آزاد کام ہے اس کو ہر سطح پر تباہ کرنے کی ایک منظم کوشش کی گئی، ججوں کو بلیک میل کیا گیا۔ مطلب دیکھیں ایک بات تفصیل سے لکھی گئی، یہ تو اب ہمارے سامنے بھی ہے، یہ تو پاکستان تحریک انصاف کا پری پلان نہیں تھا کہ ججز والا معاملہ، تو وہ بھی خان صاحب نے لکھا ہے کہ عدلیہ پر بھی پریشرائز کیا جا رہا ہے،
جہاں سے امید ہوتی ہے کہ ہاں ایٹ لیسٹ ہمیں وہاں پر انصاف مل سکے گا، تو ججز کو بلیک میل کیا گیا اور خاندان کے افراد کو ہراساں کیا گیا۔ نتیجے کے طور پر جھوٹے الزامات لگائے گئے پاکستان تحریک انصاف پر۔ ملک کے آئین اور قانون کی کوئی فکر نہیں کی گئی ان مقدمات میں۔ مطلب کہ پاکستان کے آئین کے مطابق جو آرٹیکلز ہوتے ہیں، اگر بات کریں کہ ان مقدمات میں یہ والا آرٹیکل لگتا ہے تو وہ فکر نہیں کی جاتی، اپنی مرضی کے من گھڑت فیصلے سنا دیے جاتے ہیں، من گھڑت سزائیں سنا دی جاتی ہیں۔ ججز نے جو لکھا، 6 ججز نے خط والا معاملہ، اس پر ابھی تک فی الحال کوئی کارروائی مکمل نہیں کی گئی، نہ کوئی اس کے خلاف ایکشن لیا گیا ہے، الٹا ان ججز کو دھمکایا جا رہا ہے، دھمکیوں میں خط مل رہے ہیں۔ یہ سارا معاملہ خان صاحب نے ایک اس آرٹیکل میں لکھا اور یہ انٹرنیشنل میڈیا میں اس کو انتہائی پذیرائی مل رہی ہے، اور باہر کے جتنے بھی بڑے بڑے عہدیدار ہیں، جتنے بھی وزراء اعظم ہیں باہر کے، وہ سارے اس آرٹیکل کو پڑھ رہے ہیں، جس کے بعد اب پاکستان میں موجودہ حکومت کو اس بات سے بھی مسئلہ ہے کہ عمران خان کے اس آرٹیکل کو اتنی پذیرائی کیوں مل رہی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔